میرے نبی نے فرمایا بنی اسرائیل کا ایک آدمی اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوا مر کے. اللہ نے پوچھا کی لے آندائی؟ کہنے لگا ویلا کوئی شہ کوئی نہیں, کوئی نماز کوئی نہیں, روزہ کوئی نہیں, حج کوئی نہیں, تسبیح ذکر کوئی نہیں. اللہ نے فرمایا یاد کر کوئی نیکی ہے تیرے کو؟ پھر کہنے لگا یا اللہ خالی ہیں کچھ نہیں. اللہ نے تیسری دفعہ فرمایا وہ کوئی نیکی تو یاد کر. تو کہنے لگا یا اللہ ایک یاد آئی ہے, میں تاجر تھا بڑا, جو تھوک کے ہوتے ہیں ہول سیلر, تو میں مال اٹھواتا تھا, جو لوگ پیمنٹ دینے میں تنگ کرتے تھے میں انہیں تنگ نہیں کرتا تھا, میں نے نوکروں سے کہا ہوا تھا جب دے دے لے لینا, اور جو دینے کے قابل نہیں رہتے تھے, یہاں تو ان کے گھروں پہ قبضے ہو جاتے ہیں نا, جو دینے کے قابل نہیں رہتے تھے ان کو میں معاف کر دیتا تھا. اے جی تو آنکھیں کوئی نیکی ہے؟ تو میرے اللہ نے فرمایا, میرے نبی نے فرمایا, میرے اللہ نے فرمایا تو نے تو میرے بندوں کو بڑا سکھ پہنچایا, آج میں تینوں سکھ ہی کرنا, جا مفت جنت, جا مفت جنت.